السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈاکٹر اسرار احمد کا درد برا بیان اللہ سے مانگو اس بیان میں انہوں نے بہت سارے واقعات کا بھی ذکر کیا ہے جس طرح نفت کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے بارے میں اور اسی طرح اور بھی اپنے ازواج کے بارے میں اور صاحبہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی باتیں کی ہوئی ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اس بیان کو پورا پورا دیکھیں اور دوستوں تک بھی اس کو پہنچائیں اور عزیزوں کے ساتھ بھی اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہے اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات آپ لوگ بر وقت دیکھ سکیں جزاک اللہ وہ نفس جو اندر سے ملامت کرتا ہے دیکھو تم نے جھوٹ بولا تمہیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے تھا کسی اور نے ملامت کی یا نہیں کی تمہارے اندر کوئی شے ہے جو ملامت کر رہے دیکھو تم نے فلاں کا دل توڑ دیا یہ اچھا کام ہے یہ ہے لوامہ جس کی قسم کھائی گئی لا و بے القیامت ولا قیامت بن نفس اللوامہ یہ نفس لوامہ ہر انسان میں ہے اور جیسے ہمارے ظاہری وجود کے تقاضے ہیں بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے اسے کپڑے کی ضرورت ہے موسمی اثرات سے بچاؤ کے لیے یہ جو مانوی شخصیت ہماری اندر ہے یہ بھی کچھ ڈیمانڈ کرتی ہے اور انسان اپنے آپ کو مطمئن کرتا ہے ریشنلائز کرتا ٹھیک ہے یہ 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 تو خرابیاں ہیں لیکن میں نے یہ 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 کام بھی تو آخر کیے نا کہ انسان کی ایک لازمی ضرورت ہے اپنے ضمیر کو مطمئن کرتا اب دیکھیے ہمارے ہاں کے مختلف طبقات میں مختلف تصورات ہیں نیکی کے جو رائج ہیں ہمارے ہاں ایک مذہبی طبقہ ہے جس کے نزدیک اصل اہمیت ریچولز کی ہے عبادات کی ہے رسومات کی ہے معاملات میں وہ دھوکہ دے رہے سودا کر کے پھر گئے ان کے دلوں میں نرمی نہیں ہے سائلوں کو دھتکارتے ہیں لیکن ایک ایک بات سے بہت دیکھے سودی کاروبار کرتے ہیں ٹھیک ہے بھائی میں سودی کاروبار تو کرتا ہوں میں نے مسجد میں تو بنوائی ہے میں نے مسجد میں جھاڑ بھی تو لگوا دیا ہے میں نے مسجد میں قالین بھی تو بچھوایا ہے تو نیکی کا ایک تصور یہ ہے ہمارے اس کے بالکل برق ایک تصور ہے جدید تعلیم یافتہ طبقات کا تصور آپ نے بارہ سنا ہوگا گفتگو بھائی اصل نیکی یہ ہے کہ کوئی کسی کو دھوکہ نہ دے جھوٹ نہ بولے وعدہ پورا کرے اپنا فرض صحیح طور سے ادا کرے کہیں ملازم ہے تو اپنے فرائض صحیح طور سے ادا کرے باقی رہ گئی نماز روزہ یہ تو انفرادی باتیں ہیں یہ کوئی کرتا ہے تو اپنے لیے نہیں کرتا ہے تو کوئی بات نہیں یہ دونوں ایک دوسرے کے بالکل برعکس تصورات ہیں اور یہ ہمارے معاشرے میں جدید تعلیم یافتہ طبقات کا تصور نے کی اور ہمارے قدیم اور ان کے زیر اثر جو عوام ہیں ان کے تصور نیکی میں یہ زمین و آسمان کا فرق ہے آپ کو معلوم ہے کہ اپنی جسم فروش عورتیں جو ہیں وہ بھی نیکی کا کو کوئی نہ کوئی کام کرتی ہیں آپ دیکھیں گے محرم میں سیاہ کپڑے پہن کے جلوس کے آگے آگے جا رہی ہیں سبیلے لگا رہی ہیں مختلف مزاروں میں جب ارس ہوتا ہے وہاں جاتی ہے دھمال کھیلتی ہے وہی سیاہ کپڑے پہنتے وہ بھی اپنے آپ کو مطمئن کرتی ہیں مشہور ہے ایک واقعہ شہنشاہ عالمگیر اورنگزیب کا اس نے دلی میں دانے بجانے پر پابندی لگا دی اب ظاہر بات ہے جن کا یہ پیشہ تھا ان کا دھندہ ختم تو آمد بھی ختم لاکھ کوششیں کی لیکن اورنگزیب ٹس سے مس نہیں ہو ایک عجیب ترکیب کی وہ دریائے جمنا بالکل ساتھ بہتا تھا یہ کل اس شکل میں بنایا گیا تھا اب تو ذرا فاصلے پر تو ایک کشتی میں وہ جمع ہو گئے سازندے بھی اور ساز بھی اور گاتے بجاتے ہوئے انہیں معلوم تھا فلاں وقت جو ہے بادشاہ جھروکے میں بیٹھ کر دریا کی سیر کرتا ہے وہاں سے گزرے اور ایک شعر گاتے ہوئے گزرے در کوئے نیک نامی مارا گزر نہ گر تو نمی پسندی تقدیر تقدیرا در کوئے نیک نامی یہ نیکی جو ہے اس کے کوچے میں ہمارا گزر ہی نہیں ہے درکو نیک نامی مارا گزر نہ دارن یہ تو اللہ کی طرف سے فیصلہ ہے اس کی مقرر کردہ تقدیر ہے تو نمی پسند تقیر کل کن رہا اگر تجھے پسند نہیں ہے تو تقدیر بدل دے تو بادشاہ پڑا اور اس نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی گانے بجانے کی حد تک تمہیں ہے تو ہر ایک طبقے کا اپنا ایک تصور ہے نیکی کا جیسے میں نے پہلے عرض کیا بڑے بڑے ڈاکو جو ہیں وہ اپنے علاقے کے بیواؤں یتیموں کی سرپرستی کرتے ہیں ویسے نہایت درندگی انسانی جان کی کوئی حیثیت ہی نہیں تو نیکی اصل میں کس شے کا نام ہے کون سی چڑیا کا نام ہے نیکی حقیقت میں کیا ہے وہ ہے اس آیت کا مضمون آپ کو معلوم ہے مکے میں جب تک حضور رہے آپ جب نماز پڑھتے تھے تو آپ جنوبی جانب کھڑے ہوتے تھے یعنی رکن یمانی اور وہ کونہ کہ جس میں حجر اسود نصب ہے ان دونوں کے درمیان کھڑے ہوئے کعبے کی طرف رخ کیا تو اسی رخ پر بیت المقدس بھی ہے اسے کہتے استقبال استقبالِ قبلتین دونوں قبلوں کا بیک وقت استقبال ہو گیا رخ ہو گیا دونوں طرف خانہ کعبہ کے بھی اور بیت المقدس کے بھی مدینے میں آ کر تو یہ ناممکن ہے اب اگر کعبے کی طرف رخ کرو گے تو بیت المقدس کی طرف پشت ہو جائے گی وہ شمال میں ہے یہ جنوب میں ہے اگر بیت المقدس کی طرف رخ کرو گے تو کعبے کی طرف پیٹ ہوگی لیکن آپ کو معلوم ہے کہ حضور نے سولہ یا سترہ مہینے مدینے آنے کے بعد بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی اب ایک شکل تو یہ ہے کہ یہ حضور کا ذاتی اشتہاد ہو اور اس کو اللہ نے تسلیم کر لیا ہو کہ ٹھیک ہے یہ بھی ممکن ہے اسے تقریر کہتے ہیں اصطلاب میں حدیث کس چیز کا نام ہے حضور کا قول یا فعل یا تقریر پہلی دونوں چیزوں تو آپ جانتے قول اور فعل یہ تقریر کیا ہے حضور کے سامنے کوئی کام کیا گیا اور حضور نے نہیں روکا تو امپلائیڈ ہے اس کے اندر کہ یہ کام حرام نہیں ہے حضور کے سامنے ہوا ہے آپ نے روکا نہیں تو اگر یہ ذاتی اشتہاد تھا تو تقریر ہو گئی اس کی اللہ کی طرف سے لیکن زیادہ غالب پہلو یہ ہے کہ یہ اللہ کے حکم سے حضور نے کیا اور یہ حکم وہی خفی کے ذریعے سے آیا اس لیے کہ قرآن مجید نے اس کا ذکر نہیں ہے کہ اللہ نے حکم دیا ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ اور آپ کے ساتھی بیت المقدس کی طرف رکھ کر کے نماز پڑھے یہ نہیں تو یہ وحی خفی وحی جلی وحی خفی دو قسم کی وحیاں حضور تھیں نبی کے لیے تو وحی خفی بھی وحی جلی کے حق اسی کے حکم میں ہے لیکن عام آدمی کا کوئی ولی اللہ بڑے سے بڑا ہو اس کی بھی اس کا کشف اس کا الہام حجت نہیں ہے دین میں بارہ یہ شاید حضور کو اللہ نے وہی خفی کے ذریعے حکم دیا اس کا ایک بہت بڑا سیاسی فائدہ ہوا حضور کو اور وہ یہ کہ مدینے میں آ کر آپ کا واسطہ پڑا یہودیوں سے وہ بہت منظم تھے تعلیم یافتہ تھے بہت کلچرڈ تھے ان کے ہاں فقہا تھے ان کے ہاں مفتی لوگ موجود تھے اگر فوری طور پر تصادم یہود کے ساتھ ہو جاتا تو حضور کے قدم مدینے میں جبنا آسان نہ ہوتا ہے۔ یہ جب آپ نے بیت المقدس کی طرح رخ کر کے نماز پڑھی تو یہودیوں نے سمجھا چلو کوئی بات نہیں ہے تو ہمارے کیمپ فالوورز ہیں ہمارے قبل کا رخ کر رہے ہیں لہذا فوری طور پر ان کی طرف سے کوئی مخالفت وہ پیش نہیں ہے اور اس سولہ مہینے میں حضور کو اپنے قدم جمانے کا مدینہ منورہ میں پورا موقع ملے بلکہ پہلے چھ مہینے اس میں جو ہے بہت ڈسائسو ہے تین کام آپ نے چھ مہینے میں کیے تو بالآخر بہت ہی زیادہ فیصلہ کن ثابت ہو نمبر ایک یہ کہ آپ نے مسجد نبوی کی تعمیر کر لی اب یہی مرکز ہے یہی درسگاہ ہے یہی خانقاہ ہے یہی پارلیمنٹ ہے یہی دار مشاورت ہے یہیں سے فوجیں تیار کی جا رہی ہیں یہی مفود آ کر پیش ہو رہے ہیں بہرحال مرکز وہیا ہو گیا نمبر دو یہ کہ مہاجرین میں اور انصار میں معاخات ایک مہاجر ایک انصاری brothers یہ تھی انٹیگریشن of دس سوسائٹی اور تیسرا کام آپ نے یہ کیا اسی دوران میں جس کا تعلق اس حکمت عملی کے ساتھ بہت گہرا بن جاتا ہے کہ یہود کو جکڑ لیا ایک معاہدے میں مدینہ کہ اگر مدینے پر کوئی باہر سے حملہ آور آیا تو ہم سب مل کر واحد امت کی حیثیت سے مدینے کا دفاع کریں گے جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ کا پیکٹ ہو گیا اور یہ چیز بھی حضور کی کامیابی میں بہت فیصلہ کن ثابت ہو گئے تو اس اعتبار سے یہ تحویل قبلہ جب پھر ہوئی ہے اور میں نے جو کہا تھا کہ اللہ نے ہی کوئی حکم دیا تھا وہی خفی کے ذریعے وہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نہ صرف بہت سے بہادرین پر یہ بات شاخ گزر رہی تھی خود حضور پر بھی شاخ گزر رہی تھی کہ میں پیٹ کیے ہوئے ہوں کعبے کی طرف چنانچہ قرآن مجید میں یہ آیا ہے اے نبی ہم آپ کے چہرے کا نگاہوں کا آسمان کی طرف اٹھنا بار بار دیکھتے رہے ہیں

یہ اللہ نے اپنی طرف منسوخ کر دیا اور ہم نے وہ قبلہ جس پر تم اب تک رہے ہو سولہ مہینے سترہ مہینے یہ مقرر کیا تھا تاکہ دیکھ لے کہ کون ہے رسول کا اتباع کرنے والے اور کون ہے جو اپنے الٹے پاؤں پھر جانے والے کیا مطلب ہے اس کا مہاجرین مکے سے آئے تھے ان کے دلوں میں عظمت جو ہے کعبے کی وہ پلی ہوئی تھی اندر ٹھوک ٹھوک کر اب دیکھا اللہ نے حکم نہیں دیا وحی جلی کے دریئے سے یہ رسول کا حکم تھا گویا کہ یہ ایک امتحان ہو گیا کہ کہیں تمہاری حمیت جاہلی تمہاری محبت جو تمہیں کعبے سے ہے وہ تمہیں اسلام سے پھیر تو نہیں دیتی آیا تم رسول کے حکم کو مقدم رکھتے ہو اور اپنی کسی سابقہ حمیت جسے حمیت جاہلی ہم کہہ دیں گے اس کو مقدم رکھتے ہو یہ ایک سخت امتحان تھا جس میں کہ اہل مکہ جو مہاجرین تھے وہ مبتلا کیے گئے اور خاص طور پر یہ بات کہ رسول کا حکم ماننے کی تاکید چاہے ابھی قرآن میں کوئی آیت نہیں آئی ہے لیکن حقیقی مومن کے لیے رسول کا فرمانا بھی ایسے ہی ہے جیسے کہ اللہ کا فرمانا اس کی تربیت بھی ہو گئی لیکن یہ کہ اکثر کا معاملہ یہ تھا کہ یہ معاملہ شاخ گزر رہا تھا یہاں تک کہ حضور کا معاملہ بھی تھا تو اے نبی ہم بدلنے کے قبلہ وہ جو آپ کو پسند ہے اب رخ کرو مسجد حرام کی طرف الحرام اب اپنا رخ کر لو مسجد حرام کی طرف چنانچہ مدینے میں ایک مسجد القبلہ تین ہے جو حضرات گئے ہیں زیارت کرتے ہیں انہوں نے زیارت کی ہوگی حضور مدینے سے باہر ایک قبیلے کی جگہ تھی وہ وہاں گئے ہوئے تھے کوئی دعوت تعم تھی دوپہر کا کھانا تھا اسی وقت زہر کا وقت ہو گیا حضور نے جماعت کھڑی کی اور قبلہ جو ہے بیت المقدس اسی نماز کے دوران یہ آیات وہی نازل ہو گئی آپ نے فوراً رخ بدلا اور پوری جماعت نے رخ بدل لیا اور اسی لیے اس مسجد میں دو قبلے ہیں دو محرابیں ہیں ایک شمال کی جانب بیت المقدس کی جانب دوسری جنوب کی جانب یعنی مکہ مکرمہ کی جانب اب یہ تحویل قبلہ جو ہے یہ ہے بات اصل میں سمجھنے کی ایک بہت بڑے فتنے کی بنیاد بن گیا فتنہ آزوائش کو کہتے ہیں اور فتنہ فساد کو بھی کہتے ہیں فساد یہودیوں کی طرف سے شروع ہوا یہ کیسا نبی ہے جس کا قبلہ ہی قبل نہیں ابھی یہ شوال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا تھا اور اب اس نے وہ ہے جنوب کی طرف رخ کر لیا کیسا رسول کیسا نبی ہے حضور کے خلاف لوگوں کو بڑھکانے کا انہیں اب ایک موقع تھا کہ اور آپ کے علم میں ہے کہ اوس اور کے جو عوام ہیں وہ یہود کے بہت زیر اثر تھے بہت زیر اثر تھے وہی بات کہ وہ سمجھتے تھے ہمارے پاس نہ کوئی شریعت ہے نہ کتاب ہے نہ کوئی قانون ہے نہ ہمارے ہاں ہم کوئی مفتی ہے نہ قاضی ہے ان کے ہاں تو کتاب ہے شریعت ہے مفتی ہے قاضی ہے ان کا تو بڑا کلچرڈ لوگ ہیں تو ایک روپ تھا ان کا لہذا یہ ایک ان کو موقع مل گیا کہ اس پر لوگوں کے جذبات کو بھڑکائیں اور حضور سے برگشتہ کر دوسری طرف سادہ لو مسلمانوں کے اندر بھی ایک فتنہ بطور آزمائش آ گیا کہ اگر اصل قبلہ یہ تھا تو یہ سولہ مہینے کی نمازیں تو ہماری اکارت گئی غلط رخ پر پڑی ہم نے اور نماز تو دین کا اصل ستون ہے اور یہ نمازیں ہماری ضائع ہو گئی یہ ان کے دلوں میں ایک وسوسہ پیدا ہو اس پہلو سے اس مسئلے پر بڑی مفصل گفتگو قرآن میں ہوئی ہے میرے اور آپ کے لیے بلکہ مجھے اعتراف ہے کہ میں یہ سوچتا رہا اتنی مفصل گفتگو بار بار فول وجوحکم شطر المسجد الحرام فول وجو حکم یہ بار, بار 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 پورے دو رکوع قرآن مجید میں سورہ بقرہ کا سترواں رکوع اٹھارہواں رکوع اسی پر اس لیے کہ ہم اس سینسیٹیونیس کا اندازہ نہیں کر سکتے کہ جو اس وقت پیدا ہو گئی تھی اس پر تحویل قبلہ پر یہ معمولی نہیں بات تھی یہود نے سمجھ لیا تھا کہ اب معلوم ہوا یہ ایک نئی امت کا آغاز ہے اس کا مرکز اب نیا بن گیا ہے تو سب سے پہلا مسئلہ نیت کا ہے نیت کا ہے نیت کا ہے کس ارادے کے تحت یہ نیکی کی جا رہی ہے کیا مقصود ہے کیا مطلوب ہے چنانچہ نوٹ کیجئے اکثر محدثین نے اپنے جو مجموعے مرتب کیے حدیث کے ان میں پہلی آیت کون سی پہلی حدیث کون سی لاتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی سے روایت انما و بنی یاد نیکیوں کا نیک اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہے پل نَوَا ہر شخص کو وہی کچھ ملا گا جس کی اس نے نیت کی ہوگی فمن کانت حجرتہو الاللہ ورسولہی فہجرتہو الاللہ ورسولہی جو کوئی حجرت کر رہا ہے مکہ میں گھر بار چھوڑ کر جا رہا ہے اپنے وطن کو ترک کر کے جا رہا ہے مدینہ کی طرف صرف اللہ اور رسول کے لیے اس کی حجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے وَمَنْ قَانَتْ حِجْرَتُهُ لِلْدُنْيَا يُسِيبُهَا اور اگر اس شخص کی ہجرت دنیا کے لیے ہے کہ اس کو حاصل کر لے مثلا میں دیتا ہوں مثال ایک مسلمان تھا اس کا کوئی کاروبار تھا اس کے خریدار مسلمان ہی تھے وہ جا رہے ہیں اب کیا کرے گا مشرقوں نے سو تو اس کا سامان نہیں لینا اب وہ بھی چلے جا رہے ہیں یہ اللہ کو معلوم ہے کہ اس کے ہجرت کا اصل سبب کیا ہے ہم نہیں طے کر سکتے لیکن اللہ کے ہاں جو کھاتا کھلا ہوا ہے اس کی یہ ہجرت جو ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے شمار نہیں ہوگی ہو یا کسی عورت کے لیے نکاح کرے کسی خاتون سے وہ شادی کا خواہش مند تھا وہ خاتون ہجرت کر کے مدینے چلی گئیں اب یہ بھی باندھے کچے دھاگے سے بندھے ہوئے چلے جا رہے ہیں تو یہ تو در حقیقت عورت کے کھاتے میں ہجرت جائے گی اللہ اور اس کے رسول کے ہجرت بنے تو اصل شہ یہ ہے نیکی کا وہ کام جس کا ظاہر بھی نیکی کا ہو اور باطن بھی ہو کہ موٹیویشن صرف اللہ کی رضا ہو اللہ کی محبت اور اللہ کی رضا کا حصول ایک حدیث میں حضور نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے تین اشخاص کا معاملہ پیش ہوگا ایک وہ تھا کہ جو اللہ کی راہ میں جنگ کرتا ہوا مارا گیا تھا دنیا میں شہید سمجھا جا رہا تھا ایک وہ تھا جسے اللہ نے علم بہت دیا تھا اور اس نے علم کو پھیلایا پھیلایا خوب پھیلایا اور ایک وہ جس کے پاس اللہ نے جس کو اللہ نے بہت دولت دی تھی اور اس نے دولت جو ہے نیکی کے کاموں میں بلائی کے کاموں میں غربا یا آما مساکین کے لیے خرچ کیا اب اللہ پوچھے گا ان شہید صاحب سے کہ دیکھو میں نے تمہیں صحت دی تھی جسمانی قوت دی تھی تم نے کیا کیا وہ کہے گا اے اللہ میں نے تیرے لیے قتال کیا اور اپنی جان دے دی اللہ فرمائے گا تو نے جھوٹ بولا ان کا تو, تو یہ جنگ میں حصہ لیا تھا اس لیے کہ تیری شجاعت کا ڈنکا بن جائے تیری جرت کی شہرت ہو جائے بقت قیلہ وہ کہا جا چکا اب یہاں تمہارے لیے کچھ نہیں ہے اور فرشتوں کو حکم ہوگا اور اوے منہ گھسیٹتے ہوئے اس کو جہنم میں ڈالتے یہی حشر ہوگا اس عالم کا تو نے وہ نیکے کا کام کیا تھا کہا جا چکا دنیا میں ڈنکا بچ چکا تمہاری شہرت کا اب اس میں نوٹ کیجئے اگر کسی عالم کے علم کا ڈنکا بچ جائے اس کی اپنی نیت وہ نہیں تھی تو اس کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے یہاں معاملہ نیت کا ہے اگر نیت یہ ہو کہ میرے علم کی شہرت ہو جائے میرے ہاتھ چومے جائیں مجھے نذرانے پیش کیے جائیں تو پھر وہی حشر اس کا ہوگا کہ اودھے منہ گھسیٹ کا جہنم میں ڈال دیا جائے یہی حشر اس سخی کا ہوگا جس نے سخاوت کی تھی جس کی سخاوت کے ڈنکے بچ گئے تھے اس کا بھی یہی حشر ہوگا تو ان نمب امار و اور یہاں نیکی کی بحث میں سب سے پہلے وَلَكِدْنَ الْبِرَّ بِرْرُ مَنْ عَامَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اب جو وَالْمَلَائِكَتِ وَالْكِتَابِ وَالْنَبِيِّينَ ان تینوں کو جمع کر لیجئے اس سے مراد ہے نبوت اور رسالت ملائکہ وحی کا ذریعہ ہے جو انبیاء تک لے کر آتے رہے ہیں اس وحی کا جو ریکارڈ مرتب ہوا وہ کتابیں ہیں اور جن پر وہ وہی آئی وہ نبی ہیں ان تینوں کو جمع کر لیجئے رسالت ایمان باللہ ایمان بالآخرہ اور ایمان بالرسالت اب اس کا تعلق کیا ہے نیکی کے ساتھ یہ ذرا گہری بات ہے فتقال قلیل سمجھا کے یہ تو زیادہ نہیں ہے ہمارا تو خیال تھا کہ آپ ساری رات ہی کھڑے رہتے ہوں گے لیکن اپنے دل کو مطمئن کرنے کے لیے کہ حضور کہ کہیں توہین بھی نہ ہو جائے کہا جی انہیں تو ضرورت نہیں ہے وہ تو معصوم ہی ہے ان کی خطائیں اول تو ہوتی نہیں اگر کوئی ہے بھی تو اللہ نے کہہ دیا قدغفر اللہ لکن ماں وما تاخر اللہ نے تو معاف کر دی اگلے پچھلے سارے گنا میرے لیے یہ کافی نہیں ہے ایک نے کہا میں پوری پوری رات عبادت کروں گا اپنی قبر بستر سے نہیں لگاؤں دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ ہر روز روزہ رکھوں گا کبھی افطار نہیں کروں گا تیسرے نے کہا میں کوئی شادی بیاہ نہیں کروں گا یہ ککیڑ میں نہیں پڑھوں گا میں حضور کو خبر ہو گئی آپ نے طلب فرمایا اور غصے کے انداز میں وہ الفاظ کہے کہ جو حضور سے بالکل متوقع نہیں وی انی کم اکشا کم خدا کی قسم میں تم سب سے زیادہ متقی ہوں اور سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں لیکن میرا طریق یہ ہے کہ میں رات کو سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں میں روزہ رکھتا بھی ہوں ناغا بھی کرتا ہوں میں نے شادیاں کی ہے متعدد ازواج میرے گھروں میں ہے فمن رغبان سنتی فل ہے جو بھی میری سنت سے ہٹا وہ مجھ میں سے نہیں ہے میرا عمت ہی نہیں ہے فرمائے لا تفعل ہر ایسا مت کرو فَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقًا بَلَّا إِنَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًا تمہارے نفس کے بھی تم پر حقوق ہیں تمہارے بیوی کے بھی تم پر حقوق ہیں ان کی زوجہ سے کسی نے پوچھا تھا تم ہمیشہ میلی کچھ ایلی رہتی ہو کبھی ہم نے تمہیں کسی اچھے لباس میں کس جسے سنگھار کہہ دیتے کہ یہ میں نے دیکھا تو ان کا کہ مجھے کیا غرض ہے تمہارے بھائی کو تو مجھ سے کوئی غرض ہے ہی نہیں میں کس کے لیے بناو سنگھار کر یہ بھی الفاظات ہیں فرمایا ہرگز بات کرو میں تو کرتا ہوں میں روزے بھی رکھتا ہوں لیکن نہیں بھی رکھتا میں نماز پڑھتا ہوں لیکن سوچتا بھی میری بیویاں ہیں متعدد تو میری سنت اگر تم نے چھوڑ دی تو تمہارا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا اس کا مطلب کیا ہوا تو اپ نیکی کا ایک ماڈل بھی سامنے رہنا چاہیے جس میں توازن ہو اعتدال انبیاء تو توازن پیش کرتے ہیں اپنے کردار اور شخصیت کے ذریعے سے وہ جو فرمایا گیا القد کان الکم فی رسول اللہ اس وت تمہارے لیے اللہ کے رسول کی شخصیت میں ایک اچھا نمونہ ہے یہ نمونہ معتدل ہے متوازن ہے حضرت عائشہ فرماتی ہے حضور ہمارے مابین تشریف فرما ہوتے تھے پیار اور محبت کی باتیں بھی ہوتی تھیں حضور ہمارے ہاں کے جو ذرا زیادہ دیندار جنہیں زیادہ مسالہ لگ جاتا ہے وہ کرخت مزاج کے گھروں میں بھی معلومہ داخل کیا ہوا قیامت آ گئی ہے تو اس طرح کا نہیں تھا معاملہ اپنی بیویوں کی دل جوئی ان سے محبت اور پیار کی باتیں لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ ہم درمیان بیٹھے ہوتے تھے اور پیار و محمد کی گفتگو ہو رہی ہوتی تھی اذان کی آواز آتے ہی ایسے ہی اٹھ کر چل دیتے تھے جیسے ہمیں جانتے بھی نہیں کہ ہم کون ہیں یہ توازن پیدا کرو ترکے دنیا نہیں دنیا میں رہو اور پھر وہ کردار پیش کرو جو محمد نے پیش کیا صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے پیش کیا دنیا میں رہتے ہوئے ترکے دنیا دنیا اس معنی میں دنیا مقصود نہ بن جائے مطلوب نہ بن جائے لا مقصود الا اللہ لا مطلوب الا اللہ لا محبوب الا اللہ تو یہ ہے اس نیکی کی بحث میں ایمان بن رسالت کا معاملہ اب یہاں جو اصل لوٹ کرنے کا نقطہ ہے وہ کیا ہے دیکھیے اسلام کا جو نظام ہے دنیاوی اس میں ایمان کے بعد پہلی شہ نماز ہے وہ جو کہا گیا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلا محاسبہ نماز کا ہو تو میرے بھائیو اور جس طرح ہم نے ڈاکٹر اسرار احمد کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے بہت ہی اچھے انداز سے اچھے الفاظ بتائے ہیں اور ان کے سارے بیانات بہت ہی ایک زندگی کا ایک نمونہ ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو سنتے جائیں اور لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہے جزاک ما اللہ ماشاءاللہ